अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद खालिद शेख है। मैं प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन एंड द डायरेक्टर ऑफ एंडोक्राइन डायबिटीज़ हूँ लियाकत यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज जामशोरा में। इस हवाले से तो हमारे काफ़ी मरीज़ इसमें बतौरीज़ बढ़ रहे हैं। पहले तो हम समझे कि GERD है क्या चीज़। एक आसान सा लफ्ज़ों में मैं ये बयान करूँ कि खाना मुँह को आना, मीन्स आपने खाना खाया और घंटे आधे घंटे के बाद वो आज़मू होकर नीचे जाना चाहिए, मगर वो आपको ऐसा लगता है कि खट्टी डकारें आ रही हैं, मुँह को पीछे का हिस्सा कड़वा सा महसूस हो रहा है। ख़ास तौर पर रात को सोते वक्त वो मुँह में कड़वा पानी आ जाना है या चौंक जाना है, चौंक कर सांस का घुट जाना है, उसकी वजह से वो इसको हम कहते हैं कि जो खाना आगे जाना चाहिए वो हमें पीछे की तरफ वापस मुंह की तरफ आ रहा है, इसको हम GERD कहते हैं। इसकी अलामतें मुख्तलिफ होती हैं। एक तरफ तो खट्टा पानी मुंह में आ जाता है, कभी निवाला मुंह की तरफ आ रहा होता है, कभी सीना भरा रहता है, कभी सीने में जलन की शिकायत महसूस होती है, कभी बदहाज़मी की शिकायत हो रही है। खट्टी डकारों के लिए कोई पेशेंट्स कहते हैं कि हमें बहुत खट्टी डकारें रहती हैं, और कुछ लोग कहते हैं रात को हम बड़े बेचैन रहते हैं और रात को खाना खाने के बाद हमारा सोना बड़ा मुश्किल सा हो जाता है, क्योंकि मुंह पानी को आ रहा होता है, खाना भी मुंह को तरफ आ रहा होता है। तो ये मुख्तलिफ अलामात हैं जिसको हम GERD के अंदर शामिल करते हैं, और इसकी वजूहात भी मुश्किल हैं, थोड़ी सी मुख्तलिफ भी हैं हर मरीज में, और कुछ तो ऐसी हैं जिनसे हम बचकर अपनी इस बीमारी से बच सकते हैं। कहते हैं कि बचाओ, प्रिवेंशन, मतलब प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। ये हमें इंग्लिश का एक पुराना मुहावरा है जो कुछ समझ सकते हैं कि सिर्फ हम परहेज करके इससे बच सकते हैं। कुछ तदाबीर कुछ अख्तियार करके हम इस तकलीफ से हम अपने आप को बचा सकते हैं। और कौन सी तकालीफ हैं जिनकी वजह से ये मसले हो सकते हैं, कौन से रिस्क फैक्टर्स हैं। मैं तो सबसे ज़्यादा यही कहूँगा कि मोटापा होना, वजन का, ओबेसिटी सबसे ज़्यादा अहम है इसके अंदर। दूसरी चीज़ से ये जो हम पान, चालिया, गुटखा खाते हैं। तीसरी चीज़ ये कि हम रात को देर से खाकर सो गए, बिस्तर पे आ गए, तो ये चीज़ें, चाय का ज़्यादा पीना, कैफीन का ज़्यादा पीना, स्मोकिंग का ज़्यादा इस्तेमाल होना, चहलकदमी नहीं करना, और बाहर की चीज़ें जो बर्गर्स ये वो खाकर अपना गुजार करना, इससे अपना तकलीफ होती है। आजकल के दौर में एक बड़ी अलामत जो आ रही है मुख्तलिफ वजूहात के ऊपर, वो है टेंशन, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन। ये सारी चीज़ें भी इस चीज़ को, GERD को लेकर आगे चलती हैं, तो उसको बढ़ाती हैं। पहले से GERD मौजूद होता है हल्का फुल्का, इससे अलामतें पहले नहीं है, टेंशन हुई, स्ट्रेस हो गया, और हमने खाने पीने में बदएहतियाती कई, वॉक नहीं कर रहे, वजन बढ़ता जा रहा है। कुछ एंडोक्राइन के डिसऑर्डर जैसे हाइपरथायराइड है, इन कंडीशंस में क्या वजन बढ़ता रहेगा तो ये मसाइल आपके बढ़ते रहेंगे, और ये चीज़ आगे चल के तकलीफ देह हो जाती है। और GERD इतना आसान नहीं है कि हम उसको कहेंगे ठीक है दो चार चीज़ें खाकर और ही करें। इसके आखिर के असरात बहुत ख़राब है, और ये आगे चल कल खुदा न खास्ता ये गले के कैंसर की सूरत में भी आ सकता है। तो हमें एहतियात लाजिम है। देखिए ना, GERD एक ऐसी बढ़ती हुई बीमारी है जिसको हम कहते हैं क्रॉनिक, एक बढ़ती हुई है, वक्त से रहती है और काफी मुद्दत तक चलती है, और अगर आपने ख्याल नहीं किया तो ये जिंदगी भर आपको ले, तो उससे मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं। कभी कभार ये दर्द और जलन ऐसी होती है कि लोग भागते हैं कार्डियो के पास, दिल वाले के पास, ECG करवाते हैं, कदर दिल का अटैक हो। वो दिल का अटैक नहीं होता, वो ये GERD का एक हिस्सा है जो जिसकी वजह से आपको महसूस है रात को, आधी रात को आप भागे हैं, उसमें आपकी लाइफ एक्टिविटी डिस्टर्ब हो जाती है, आप कहीं जाने के नहीं होते हैं, ना किसी में शामिल होते हैं, क्योंकि उससे एंजाइटी और बढ़ेगी आपकी। एक तो एंजाइटी ये करती है, और इसकी वजह से भी एंजाइटी, टेंशन, स्ट्रेस हो सकती है, इससे ये मसला और बढ़ता जाएगा। दिल के अमराज हो सकते हैं, जोड़ों के दर्द, जिस्म हमेशा थका हुआ रहेगा, आप अपनी सोशल एक्टिविटीज से दूर हो जाते हैं, दावतों में नहीं जाते, डर लगा रहता है कि मैं थोड़ा सा खाऊंगा तो मेरे साथ तो ये हो जाएगा, जलन हो जाएगी रात भर में, इससे फिर वजन गिरता जाता है।
تو ہمیں اس کا علاج موجود ہے، اس کی تدابیر موجود ہیں، کیوں نہ ہم ان تدابیر کو اختیار کر کے، جیسے میں نے ابھی کہا، میں بار بار اس کو دہرا رہا ہوں کہ ہم اگر اپنا رہنے جونے کا ایک اسٹائل کو چینج کر، جس کو ہم لائف اسٹائل موڈیفیکیشن کہتے ہیں، اگر وہ ہم کر لیں تو میرے خیال میں بہت ساری چیزوں سے ہم بچ سکتے ہیں۔ اس سے ہم اپنا وزن بھی کم کر لیں گے، کھانے پینے میں بھی اپنا بہتری آ جائے گی۔ اگر ہم سگریٹ نوشی کرتے ہیں، پان کتھا چونا وغیرہ کچھ کھاتے ہیں، اس سے ہم بچ جائیں گے، واک کریں گے، آپ کی ہیلتھی لائف بن جائے گی، دل کے امراض سے بچ جائیں گے، شوگر سے بچ جائیں گے، جوڑوں کے درد سے بچ جائیں گے۔ صرف اپنا لائف اسٹائل چینج کرنے سے اتنے سارے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ویٹ، جس کی ہم آج بات کر رہے ہیں، اور اس سے بھی ہم کافی نجات پا سکتے ہیں۔ کہ ہم اپنا زندگی میں بدلاؤ لائیں، رہن سہن میں بدلاؤ لائیں، جس کا میں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ لائف اسٹائل موڈیفیکیشن، اپنی زندگی میں لائیں، ایک بیلنس کریں اپنی لائف اسٹائل میں، اپنے پروفیشن میں جو اپنا ہم کام کر رہے ہیں، اور پرسنل لائف میں ایک بیلنس اختیار کریں۔ جتنا ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا میں کام کرتا ہوں آفس میں نا، کیا اتنا میں اپنے گھر میں دیتا ہوں، اپنے بچوں کو دیتا ہوں، اپنی فیملیز کو دیتا ہوں، دعوتوں میں جاتا ہوں، دوستوں کے ساتھ رہتا ہوں یا نہیں؟ اس کو ایک بیلنس نہیں رکھو گے تو امبیلنس کی صورت میں ہم مختلف مسائل کے ساتھ ہم دوچار ہو جائیں گے۔ تو ہم تو ایک تو چیز یہ سب سے اہم یہ کہ ہم اپنی لائف اسٹائل پر کھانا جلدی کھا لیں، واک کریں، وزن بڑھا ہوا ہے تو اس کو بھی آپ کم کرنے کی کوشش کریں۔ اور وزن کم کرنا اتنا بڑا فن نہیں ہے، بڑا آسان سہل ہے۔ تھوڑا سا کھانے پر تھوڑا سا کنٹرول رکھیں اور اپنی واک رکھیں، ایک کھانا کم کریں، ایک اپنا انرجی کو ضائع کریں اور ویسٹ کریں۔ چلنے کی صورت ہم یہ نہیں کریں کہ آپ روز جم جائیں اور کہیں نہیں، جہاں پر بھی بھلا کم گھر ہے نا، گھر میں ایک کمرہ ہے، کمرہ کے اندر آپ 30 دفعہ آدھا گھنٹہ لے لیں، اس کو واک کریں، رات کو سونے سے پہلے کر لیں، انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو بہت بہتر، اگر ڈائبٹک ہے وہ بھی آپ کی بہتر ہو جائے گی، بلڈ پریشر ہے وہ آپ کا بہتر ہو جائے گا، گرڈ ہے وہ بھی آپ کا بہتر ہو جائے گا۔ ان سارے مسائل سے بچ سکتے ہیں اگر ہم اپنے لائف اسٹائل، چائے پیتے ہیں اس کو کم کرتے ہیں، کیفین پیتے ہیں اس کو کم کرتے ہیں، اسموک کرتے ہیں تو میں اس کو کم کے لیے تو نہیں کہوں گا، اس کو کہوں گا بند کر دیں۔ تو یہ چیزیں، کچھ دوائیاں بھی اویلیبل ہیں، تب اس کے ساتھ کچھ کسی اچھے مستند ڈاکٹر کے ساتھ مل کر ہم کچھ اس کا یہ ساری چیزیں بھی اس سے ڈسکس کر لیں، تو ایک چھوٹی آدھی گولی، ایک کیپسول کوئی اگر دے دیں تھوڑے سے وقت کے لیے تو ہم اس کو نہیں تو اگر گیر کو آپ نے ایسے چھوڑ دینا، یقین دار اس کی بڑی سرجریز ہوتی ہیں، آپریشنز کے بڑے ہوتے ہیں اور اس کے رزلٹ اتنے اچھے نہیں ہوتے۔ تو ہم اتنے بڑے پروسیجر کی جانے سے پہلے جب ہمارے پاس اب وقت ہے، آج وقت ہے ہمارے پاس، آج ہم اس راستے پر نکل چلیں جہاں پر ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں۔ سب سے زیادہ اہم ہے لائف اسٹائل کو چینج کر دو اپنے گھر، جہاں دکان سے آئے ہو، جتنے بجے بھی آپ رات کے 10 بجے آئے ہو نا، کھانا اسی وقت کھا لیں جلدی میں، پھر اپنا جو ہے نا دوسرے کام، کھانا پہلے کھا لیں، باقی کام دوسرے بعد میں کریں۔ سونے سے پہلے 15-20 منٹ، آدھا گھنٹہ اپنے آپ کو دیں، یہ اپنے آپ کو دینا ہے۔ آپ کہتے ہیں میں سارا دن دکان پر چلتا ہوں، یا اس کو ہم چلنا نہیں کہتے، اس کو ورزش نہیں کہتے۔ آپ کھانا کھا لیا، آپ نے تھوڑا سا ریسٹ کر لیا، اپنا چلنا آدھا گھنٹہ سونے سے پہلے آپ چل لیں، تو اپنا آپ کو وزن بھی کم ہوتا، کھانے کا اسٹائل بھی چینج ہوگا۔ رات کو کھانے پر تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھیں، ہلکا ہاتھ رکھیں، تو انشاءاللہ اس سے کافی بہتری آ جائے گی۔ دوائیں کے ساتھ اور ڈاکٹر کے ایک مشاورے کے ساتھ آپ انشاءاللہ بہتر زندگی گزار سکیں۔ میں نے ایک تو تذکرہ کیا کہ بغیر دوائیوں کے، جو میں نے لائف اسٹائل کی بات کی، سب سے پہلے میں بہت زور دے رہا ہوں کیونکہ یہ بغیر پیسوں کے خرچ کام ہو رہا ہے نا، کہیں نہیں جانا، ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا، اس کے پاس نہیں، یہ آپ کا ویسے ہی کام ہو رہا ہے۔ اور ڈاکٹر کے پاس لیے ضروری ہے کہ ہم دیکھیں کوئی غیر کا کوئی اور وجہ تو نہیں ہے، وزن بڑھا ہوا ہے اس کا کوئی اور وجہ تو نہیں، کھانے کے علاوہ بھی میں نے کہا نا، تھائرائڈ ڈس آرڈرز، ڈائبٹیز اور دوسرے مسائل بہت سارے ہوتے ہیں جس کے اندر وزن کم ہو رہا ہوتا ہے یا بڑھ رہا ہوتا ہے۔ ہم یہ دونوں چیزیں، ایک تو یہ دیکھیں، دوسرے پر ہمارے پاس میڈیسنس ہیں، کچھ دوائیں ادویات موجود ہیں، بہت اچھی دوائیوں کے ریزلٹس بھی بہت اچھے ہیں، ہم لکھ رہے ہیں کافی وقت سے، رزلٹ بہت اچھے الحمدللہ مل رہے ہیں، اور وہ دوائیاں ہم لیتے ہیں۔ تیسرا آپشن ہمارے پاس سرجری کا ہوتا ہے، آپریشنز کا ہوتا ہے کہ ہم وہاں تک جاتے ہیں، تو ہم سوچیں گے کہ ہم پہلے دو پر کنایت کر لیں تو ہم تیسرے آپشن سے بچ سکتے ہیں۔
یہ ویڈیو رفاع عامہ کے لیے نوگرڈ بنانے والے ادارے ہیلکس فارما کی جانب سے پیش کی جا رہی ہے۔